रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, और मैं हूं गुलाम दस्तगीर। आज हम आपकी मुलाकात ऐसी शख्सियत से करवा रहे हैं जो एक बिजनेसमैन और समाजी और बानी रहमानी फाउंडेशन के मेंबर हैं। आइए उनसे बातचीत करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है जी? अल्लाह का शुक्र है। सबसे पहले तो आप इंट्रोडक्शन को आइए हमारे नाज़रीन को, आपका नाम, आपका फैमिली बैकग्राउंड सारा ज़रा नाज़रीन जानना चाहेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम हामिद अली जी, ਅਸੀਂ फैसलाबाद गुलिस्तान कॉलोनी ਤੋਂ ਬਿਲੋਂਗ ਕਰਦਾ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਗੋਬਿੰਦਪੁਰ ਦੀ ਸਾਡੀ ਰਿਹਾਇਸ਼ ਸੀ ਤੇ ਚਾਰ ਭਾਈ ਅਸੀਂ। ਬੜੇ ਭਾਈ ਜਿਹੜੇ ਆ BS ਟੈਲੀਕਮਿਊਨੀਕੇਸ਼ਨ ਇੰਜੀਨੀਅਰਿੰਗ ਦਾ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਜੀ ਬਿਜ਼ਨਸ ਕਰਦਾ। ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਛੋਟੇ ਭਾਈ ਅਮਜਦ ਅਲੀ ਨਾਮ ਉਹਨਾਂ ਦਾ, ਰਫੀਕ ਬੋਤਲ ਸਟੋਰ ਮਿੰਟ ਗੁਮਰੀ ਬਾਜ਼ਾਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਾਪ ਆ, ਬੋਤਲ ਦਾ ਕੰਮ ਉਹਨਾਂ ਦਾ। ਉਸ ਤੋਂ ਛੋਟਾ ਜੀ ਸਾਜਦ अबू ज़बी होंगे आ, वो इंफ्रास्ट्रक्चर सिक्योरिटी स्पेशलिस्ट हैं। जैसे कि मैंने नाज़रीन को हमें सब बताया कि आप रहमानी फाउंडेशन को जो बानीज़ हैं उनमें शामिल हैं, तो वो ज़रा सिनेरियो हमारे नाज़रीन को बताइएगा कि कैसे वहाँ पे आप इंटर हुए। हमारे बहनोई अरशद हमीद साहब जो गुलबर्ग में रहते थे, वो अल्लाह को प्यारे हो गए हैं। उनके साथ तंजीम साजी में हमारा पेश रहे हैं, तो जब वो कंप्लीट होगी तो वो अल्लाह को प्यारे हो गए थे, तो इस हवाले से हमारा उनके साथ रहे। तो आपको कितना अरसा हो गया है इस रहमानी फाउंडेशन से मुंसलिक हुए? ये तकरीबन 92 से हूँ मैं साथ में, यानी कि अबाउट काफ़ी अरसा से आप इसकी खिदमत इसमें बिजनेस में आया ना, उसके साथ ही फिर एसोसिएशन के साथ जुड़ गए और साथ ही साथ इसका भी काम करते थे, साथ बिजनेस का भी करते रहे। तो बिज़नेस आजकल जो आप कर रहे हैं, नाज़रीन को बताइएगा कि बिज़नेस क्या कर रहे हैं और उस बिज़नेस की सूरत हाल क्या है आजकल? बिज़नेस मेरा फर्नीचर का काम है जी। 84 में मैंने काम खुद सीखा था, तो 87 में मैंने काम अपना शुरू कर लिया था। उसके बाद कुछ अर्सा पहले मैंने प्रॉपर्टी का काम साथ शुरू कर दिया, और उसके बाद साथ एग्रीकल्चर का भी काम थोड़ा बहुत कर रहा हूँ, ज़राती तौर पे, ज़रात के साथ भी आप मुंसलिक हैं। अभी 2 साल से तकरीबन मुंसलिक हूँ। तो फर्नीचर का काम ज़्यादातर मेरा सप्लाई इंडस्ट्री के साथ रही है। शोरूम तो इसलिए बना नहीं सका, वर्कशॉप हमारी मैन्युफैक्चर हूँ, तो इसलिए फर्नीचर का ही करता था ज़्यादातर। तो ये हम सब आप तीन कारोबार के साथ मुंसलिक हैं, तो कैसे मैनेज करते हैं आजकल के इतने बिजी दौर में? बच्चों को भी टाइम देना, फैमिली को भी, तीन बिजनेस भी साथ। 3 बिजनेस ऐसे कि ये जब से ये PTI की गवर्नमेंट आई है, फर्नीचर का काम बहुत कम हो गया था। तो ये बाहर जो इनके एक्सपोर्टर्स नहीं हो रहे, या बरामदा या दरामदा कहीं भेज नहीं रहे आप इसको? नहीं, मैंने स्टार्ट किया था, लेकिन तालीम ना होने की वजह से मैंने 96-97 में अजमेर फेयर इंटरनेशनल किया, दुबई फेयर इंटरनेशनल किया मैंने, तो एक एक्सपोर्ट मैनेजर रखा था, तो जो काफ़ी नुकसान मुझे कर गया, इसलिए मैंने फिर ये छोड़ दिया था। तो मैंने रखा हुआ है सिनेरियो में, आप सिटी लेवल में ही काम कर रहे हैं? सिटी लेवल में सिनेरियो में रखा था कि जब बच्चे पढ़ जाएंगे तो फिर इस फील्ड को एक्सपोर्ट की तरफ आऊँगा। तो ये चनियोट में भी काफ़ी मशहूर बिजनेस है, वहाँ भी आप करते हैं एक्सपोर्ट? नहीं, मैं नहीं करता। मैंने आपको बताया कि जब मैं छोड़ा इसलिए था कि बच्चे जब इस फील्ड में आ जाएंगे, जैसे कि बड़ा बेटा BS CS कर लिया, वो BS ग्राफिक डिज़ाइनर उसने की है, उससे छोटा BS एग्रीकल्चर कर रहा है, स्पेशलिस्ट वो पपीते के तरफ आ रहा है उसका, और तीसरा बेटा जो है वो BBA कर रहा है NTU से। तो इसीलिए ये सिनेरियो में रखा था कि जब बच्चे BBA कर देगा तो उसके बाद मैं इसको एक्सपोर्ट की तरफ आऊँगा फर्नीचर को। नहीं, बच्चे आपने बताया अभी माशाल्लाह काफ़ी पढ़ाई लिखाई की तरफ राग़ब है वो। जी जी। तो आपका एक बिजनेस फर्नीचर्स का है, मुझे तो लगता है कि वो अच्छी जॉब की तरफ उनको प्रेफर करेंगे आपके बिजनेस के एतबार से। जॉब जो बंदा करता है वो अपना एक फ़र्द के हिसाब से रिजर्व उसमें होता है। जो बिज़नेस है, सहाबियों ने नबियों ने बिज़नेस किया, बिज़नेस के पूरी फैमिली का आ जाता है उसमें, तो इसलिए तो आप चाहेंगे कि आपके बच्चे भी जो हैं वो आपके बिजनेस को ही आगे स्टैंड करें? यही तरह मैं उनको लाऊंगा इंशाल्लाह ताला, आगे उनकी मर्जी। वो ही स्टैंडिंग चाहते हैं आप, उसको ही आगे इसको ले जाएं? बिल्कुल इंशाल्लाह ताला। कोरोना जैसे पिछले चंद महीनों से पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में फैला हुआ है, उससे मैशत डाउन हुई काफ़ी जगह, तो इसमें आपके जो कारोबार है उसमें इसने कितना इफेक्ट डाला? फर्नीचर का कारोबार ज़्यादातर शादियों की वजह से चलता है जी।
تو کرونا کی وجہ سے ہر چیز تو بلاک ہو گئی ہے, اس وجہ سے بے انتہا ڈسٹرب ہوا کام. نہیں شادیاں تو ہم سب چل رہی ہیں, یہی ہے کہ گیدرنگ نہیں ہو رہی, لیکن لوگ اپنے بچوں کو فرنیچر وغیرہ تو دے رہے ہیں. فرنیچر ایک آسائش ہے, وہ بہت کم ہو کے ایک بیڈ روم تک محدود ہو گیا. پہلے ایک پورا گھر کا سامان ہوتا تھا, اب صرف ایک بیڈ روم کی مدت تک رہ گیا. یعنی کہ لوگ تھوڑا سا پیچھے ساتھ کی طرف آ گئے ہیں. کرونا کی وجہ سے تمام کاروبار پہ جو افیکٹ ہوا ہے, اس کی وجہ سے فرنیچر کے کام پہ بھی ہوا ہے, وہ بہت زیادہ نہیں رہا, ایک بیڈ روم کی حد تک رہ گیا. یعنی کہ اس کو جو آپ وسیع پچھلے کورونا سے پہلے کر رہے تھے, ہاں جی, تو وہ نہیں ہو رہا, وہ نہیں ہو رہا, صرف ایک بیڈ روم کی حد تک رہ گیا. بیڈ روم تک. تو آپ کیا سجیشن دیں گے لوگوں کو کہ اس کاروبار میں جو ہے اس کی زیادہ لوگوں کو ارننگ ہو جائے؟ ابھی تو کچھ نہیں کہا جا سکتا, کرونا کی وجہ سے ابھی حالات کسی طرف بھی جا سکتے ہیں, لیکن اس کے ساتھ میں نے جو ایگریکلچر کا کام کیا ہے وہ اسی لیے ساتھ شروع کر دیا تھا کہ جو کرونا کی وجہ سے پتہ چل گیا کہ کون سے کاروبار ہے, کون سی آسائش ہے. آسائش والا کاروبار جو ہے وہ چل رہے چلے, نہ چلے نہ چلے. جو ضرورت ہے وہ ایگریکلچر ہے یا زراعت ہے یا وہ اسی طرح کا وہ آپ نے پراپرٹی کا بھی بتایا گیا, پراپرٹی کا بھی بزنس کر رہے ہیں, اس کے حالات کیا ہیں؟ اس کے بھی حالات نارمل سے ہی ہے, اتنے اچھے نہیں ہیں. پراپرٹیز کے ریٹ اوپر ہیں کہ ڈاؤن ہیں, کیا سینیریو پراپرٹی کا؟ جن لوگوں نے مہنگی لی ہوئی ہیں ابھی وہ ڈاؤن تو نہیں کریں گے جی, تو وہ ابھی بلاک ہوا ہے, کوئی پتہ نہیں, چلے گا تو پتہ چلے گا کہ ڈاؤن ہے یا آپ کا یا کیا ہو رہا ہے. پچھلے دنوں میں سرکار نے, ہماری جو نئی پی ٹی آئی کی تبدیلی سرکار آئی تھی, انہوں نے یہ گھر دینے کا وعدہ کیا تھا 50 لاکھ, تو اس سے فارم بھی لیے تھے. اس سے لوگوں کا یہ تھا سینیریو کہ یہ پراپرٹیز کے ریٹ جو ہیں وہ کم ہو جائیں گے. کیا ایسا ممکن ہے اگر 50 لاکھ کر بڑھ جاتے ہیں؟ نہیں, ہمارا اتنا ہے ہی نہیں ملک میں, کوئی پی ٹی آئی کی پلاننگ ہی کوئی نہیں ہے. انہوں نے پچھلے دنوں ود ہولڈنگ ٹیکس وغیرہ کم کیے, سٹی کے اندر کیے ہیں, آؤٹ آف صدر میں نہیں کیے. تو اس حوالے سے کوئی اس پہ افیکٹ نہیں پڑا, کوئی کام نہیں ہوا, بس کاغذوں کی حد تک ہی ہے. یعنی کہ وہ تو بننے نہیں گھر, تو اس طرح اس کی جو پراپرٹی کے ریٹ ہیں وہیں پہ رہیں گے, ڈاؤن نہیں ہوں گے, نہیں بننے. اور اس کے علاوہ انہوں نے پراپرٹی کا کام چلانے کے لیے انہوں نے کچھ ویلیو ہولڈنگ ٹیکس وغیرہ کم کیے تھے, اس کا بھی اتنا افیکٹ نہیں ہوا. اس کا افیکٹ نہیں. انہوں نے کاروباری بندوں کو ڈرا اتنا دیا ہے, کوئی بندے نے پیسے نکالنے کو تیار ہی نہیں ہے پراپرٹی کا, یا کسی بزنس میں لگانے کو تیار ہی نہیں ہے. تو زراعت کے بارے میں ذرا تھوڑا بتا دیجیے گا کہ زراعت میں آپ کیا کرتے ہیں, اس کو کیسے چلاتے ہیں؟ زراعت میں ہم کرنے لگے ہیں کہ سیلج کا کام کریں گے. اس میں بگاس ہے, توڑی ہے, مونگی کی توڑی ہے, گندم کی توڑی ہے, مونگ پھلی کی توڑی ہے. مونگ پھلی کی اور مونگی کی توڑی جو ہے وہ ایکسپورٹ ہوتی ہے پاکستان میں بڑی حد تک. تو گندم کی جو ہے وہ یو اے گلف ایریا ہمارا بہت بڑا ہے, اس میں توڑی کی جاتی ہے. تو اس حوالے سے سیلج ہے مکئی, وہ گلف میں جا رہا ہے. تو اس حوالے سے اس کو آگے چلانے کے بی بی اے میں جو لڑکا ہے اس کے لیے یہ شروع کرا ہے. 2 سال ہو گئے ہماری پی ٹی آئی گورنمنٹ کو, تو کیا آپ اس گورنمنٹ سے جو ہے سیٹسفائی ہیں, اور کیا نیکسٹ کیا دیکھ رہے ہیں, کیا اگلی کیا اس گورنمنٹ سے کوئی ابھی تک توقع نہیں ہے, نہ آنے والے دور میں, نہ پچھلے دور سے گزر گئے, کوئی نہیں, ایسی کوئی بات ہی نہیں ہے ان میں. تو پچھلے 2 سال میں بھی آپ سیٹسفائی نہیں, کیا دیا انہوں نے؟ ابھی تک کوئی پلان نہیں ہے ان کے پاس, نہ آنے والے دور میں نہ پچھلے دور میں. تو یہ آپ کہتے ہیں کہ فل ناکام یہ گورنمنٹ؟ ہاں جی, ہاں جی, بالکل کوئی پلان ہی نہیں ہے ابھی تک, کوئی نہیں انہوں نے دیا, بس الزام تراشی کے سوا کچھ نہیں ہے ان کے پاس. چلے آخر میں یہ بتائیے کہ فیوچر پلاننگز کیا ہیں آپ کی؟ اب سینیریو کو دیکھ کے, کرونا بھی ہے, گورنمنٹ بھی فیل ہے, تو کیا ہے سینیریو آپ کا فیوچر میں؟ پہلے بتایا جی, بچے کر رہے ہیں وہی انشاءاللہ کریں گے. ان کے لیے فیلڈ ایک کے لیے جو ہے یہ بنا رہے ہیں ایگریکلچر کی, تو اس کے ساتھ دوسرا بیٹا چلے گا, بی بی اے کر رہا ہے, وہ کرے گا. تو اب کر چکے ہم, بس خدمت ہی کریں گے. یعنی کہ بچوں کو آپ ان کے جو فل سپورٹ کریں گے, وہ جس فیلڈ میں جانا چاہیں گے آپ ان کا ساتھ دیں گے انشاءاللہ. تو یہ آپ کا فیوچر پلان ہے. جی ناظرین, یہ تھے ہمارے ساتھ سماجی اور کاروباری شخصیت حامد صاحب, جو کہ ممبر بھی ہیں رحمانی فاؤنڈیشن کے, اور ان سے بات چیت چل رہی تھی, انہوں نے اپنا حوال بتایا. اگلے پروگرام تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.